مفتی صاحب، یہ کیا مسئلہ ہے؟ گورنمنٹ پہلی بات تو یہ کیوں سلیبس چینج کرنا چاہ رہی ہے؟ کیوں اپنی مرضی سے سلیبس کو، ایڈیشنل سلیبس کو امپوز کرنا چاہ رہی ہے مدارس پہ؟ بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں، رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، شکریہ۔ اصل میں بڑا اچھا خوبصورت موضوع آپ نے اٹھایا، اور یہ واقعی ہمارے ملک کی خاص طور پہ بڑی ضرورت ہے۔ اس حوالے سے سب سے پہلی بات تو میں یہ کروں گا کہ بدقسمتی سے پاکستان میں کوئی بھی حکومت جس دور میں آئی ہے، انہوں نے مدارس کے ماحول، مزاج، اس کے تقاضے اور اس کی تعلیمی سٹرکچر اور تربیت کے نظام کو سمجھنے کی اصل میں کوشش ہی نہیں کی ہے۔ بس غیروں کی سنی سنائی باتوں پہ مدارس پر ہاتھ ڈالتے رہے ہیں، مدارس پر چھاپے مارتے رہے ہیں، مدارس کے بارے میں تعلیمی نظام بدلنے کی بات کرتے رہے ہیں، لیکن کسی اللہ کے بندے نے اس مدارس کی حقائق کو دیکھا نہیں ہے۔ ہم تو خود مدارس والے ہیں، تو اس مدرسوں کے جو مزاج اور ماحول سے پہلے آپ واقف تو ہوں، پھر آپ دیکھیں کہ اس مدرسوں کی کتنی ضرورت ہے اور جو یہ کام کر رہے ہیں اس کی حقیقت کیا ہے۔ ہاں، یہ کہ صدر ضیاء الحق صاحب مرحوم کے زمانے میں انہوں نے کسی حد تک اس مدارس کے ماحول مزاج کو سمجھا تھا اور ایک حد تک اس مدارس کو ڈگنیٹی دی، ورنہ ہر دور کے اندر جو ہے وہ حکومت مدارس کے بارے میں جو ہے وہ بدگمان ہی رہی ہیں۔ اور دوسری بات یہ کہ اب یہ مدارس کیوں اس حوالے سے خوفزدہ رہتے ہیں کہ بھی ہم تعلیمی نظام نہیں بدلیں گے؟ اس کی وجہ دو ہیں، ایک بدنیتی اور دوسری جو وہ بد طریقگی۔ بدنیتی کہ کوئی بھی حکومت آتی ہے یا تو اس نصاب کو جو بدلنا چاہتی ہے، مدارس میں جو پڑھایا جا رہا ہے اس کو اس لیے بدلتی ہے، اس کے پیچھے بدنیتی کا دخل ہے، اور استعماری قوتیں ایسی ہیں کہ جو ان کو جو اس بنیاد پر فنڈز دیتی ہے کہ آپ مدرسوں کا نظام بدلو، تو یا تو بدنیتی کا دخل ہوتا ہے یا پھر بد سلیقگی ہوتی ہے، بد طریقگی ہوتی ہے۔ ایسے بد طریقے سے وہ نصاب بدلنا چاہتے ہیں تو گویا کہ وہ دو آپس میں دو برابر نصاب نہیں چلنا چاہتے، بلکہ دینی نصاب میں دنیاوی نصاب کو ضم کرنا چاہتے ہیں۔ جب ایک کو دوسرے میں ضم کر دیا تو ایک ہی رہ گیا نا، دو تو نہ ہوئے۔ اور مدارس نے کبھی بھی دینی دنیاوی دونوں تعلیموں کو لے کے چلنے میں کبھی مزاحمت نہیں کی، بلکہ مزے کی بات بتاؤں، حضرت شیخ الہند مولانا محمود حسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے سب سے پہلے انہوں نے وہ پورا سٹرکچر تیار کیا کہ مدارس میں دینی دنیاوی دونوں تعلیمیں برابر ہوں، یعنی دارالعلوم دیوبند میں جو پڑھایا جا رہا ہے اور علی گڑھ یونیورسٹی میں جو پڑھایا جا رہا تھا، فرمایا کہ دونوں تعلیمیں اکٹھی ہونی چاہیے مسلمان کے لیے، تب مسلمان دنیا کی قوتوں کا مقابلہ کر پائے گا۔ اور انہوں نے اپنے دور میں حضرت شیخ الاسلام مولانا حسین مدنی رحمۃ اللہ علیہ نے وہ پورا نصاب اور سلیبس بھی تیار کر دیا تھا کہ جس میں دونوں نصاب اکٹھے ہیں۔ اور پاکستان کے اندر بھی مدارس نے، ایک وقت آیا صدر یوب کے زمانے میں مدارس نے ان کی حکومت وقت کی اس رائے کو تسلیم کیا اور یہ تجربہ کیا، چنانچہ یہ بات آن دا ریکارڈ ہے کہ بہاولپور کی جو یونیورسٹی ہے، جامعہ اسلامیہ یونیورسٹی، اس کا نام پہلے جامعہ عباسیہ تھا، وہ ایک مدرسہ تھا، اس مدرسے کے اندر جو ہے دنیاوی تعلیم ڈالی گئی، جو ہے دینی دنیاوی دونوں تعلیمیں اس کے اندر شامل کی گئیں، اور یہ گویا کہ پہلا تجربہ کیا گیا، اور جس کے اندر جو مولانا علامہ شمس الحق افغانی رحمۃ اللہ علیہ، مولانا عبدالرشید نعمانی رحمۃ اللہ علیہ، مولانا احمد کاظمی رحمۃ اللہ علیہ، یہ بڑے بڑے اکابر جو ہے علماء دیوبند، علماء بریلوی اور اہل حدیث کے علماء کو وہاں پر بطور نگران کے مدرس بھیجا گیا، اور وہ ایک حد تک چلتا رہا، لیکن بات یہ کہ کب تک چلا وہ، ایک حد کے بعد کیا ہوا، دینی کتابوں کا بالکل کالا کما ہو گیا، اور آج جامعہ اسلامیہ یونیورسٹی کا آپ حال دیکھ لیں، وہ ایک یونیورسٹی ہے جیسے کہ ساری یونیورسٹیاں ہیں، تو دینی نصاب کہاں چلا گیا؟ اسی طریقے سے اوکاڑا کے اندر آپ دیکھیں، وہاں جامعہ عثمانیہ کے نام سے، گول چوک پہ جامعہ عثمانیہ کے نام سے وہ مسجد، اس کے ساتھ مدرسہ تھا، اور وہاں پر بھی وہ محکمہ اوقاف کے انڈر ہوئی اور وہاں پر مدرسہ چلایا گیا، نتیجہ کہ آج اس کی حالت کیا ہے۔ تو یہ ایک دو مثالیں نہیں، ایسے کئی مثالیں نکلیں گی کہ جیسے ہی گورنمنٹ نے ایسے نصابوں کو اکٹھا کیا تو انہوں نے پھر نگرانی نہ ہونے کی وجہ سے اور دلچسپی نہ ہونے کی وجہ سے اور مدارس کا ماحول مزاج نہ سمجھنے کی وجہ سے انہوں نے اس کا خیال نہیں رکھا، نتیجہ ہے کہ دینی تعلیم بالکل جو ہے وہ اس کا قلع کما ہو گیا، اور وہ دنیاوی تعلیم جو ہے لارڈ مکالے کا جو نصاب دیا ہوا تھا انگریز کا، وہ چھا گیا۔ اس لیے مدارس آج بھی اس لیے خوفزدہ ہوتے ہیں کہ بھئی وہ دینی کتابیں، وہ قرآن و سنت جس کے ذریعے سے ہم جو اپنے ملک کے اندر، وطن میں دین و ایمان کی جو ہے وہ قلعے بنا کے بیٹھے ہیں، دین و ایمان جو ہے لوگوں کے اندر زندہ ہے، اگر یہ اسی طرح ضم ہو گیا تو پھر وہی ہوگا جو کہ جامعہ عباسیہ کا ہوا، جامعہ عثمانیہ کا حال ہوا، یا اور اسی طریقے سے مدارس میں ہوا۔ تو اس لیے اگر گورنمنٹ، کوئی گورنمنٹ ایسی کہ جو واقعی اس بارے میں مخلص ہو اور اس کے اخلاص کے اوپر کوئی حرف سوال نہ اٹھے، تو
تو بالکل مدارس کو کوئی اعتراض نہیں، چنانچہ یہی وجہ ہے کہ وفاق المدارس نے اپنی جو ہے وہ دینی نصاب کے اندر جو ہے میٹرک تک کی تعلیم ڈالی ہوئی ہے، باقاعدہ انگریزی پڑھائی جاتی ہے، میتھ پڑھایا جاتا ہے، باقاعدہ اس کے اندر جو معاشرت علوم پڑھائی جاتی ہے، تو میٹرک تک جو ہے وہ پوری تعلیم اسکول والی اساتذہ دی جاتی ہے، یہاں تک کہ ایون ہے کہ مدرسے کے طلبا اتنے اسمارٹ ہیں کہ بسوں کا تو بورڈ کے اندر انہوں نے پوزیشنیں لی ہیں، تو یہ تو کبھی بھی علماء اس پہ مزاحمت نہیں کرتے، لیکن علماء کو اطمینان نہیں ہے کہ آپ کیا کرتے ہیں، آپ دین کو دنیا میں ضم کر دیتے ہیں، نتیجہ کہ دنیا حافظ ہو جاتی ہے اور دین رہ جاتا ہے، اور جیسے وہ مشہور ہے نا اصول کہ نتیجہ ارزل کے تابع ہوتا ہے، دودھ بھری بالٹی میں ایک قطرہ پیشاب کا ڈالتے ہیں تو سارا پیشاب ہو جاتا ہے، حالانکہ تھوڑا سا ہے لیکن پیشاب کے حکم میں ہوگا، تو جو گھٹیا اس کے تابع ہوتا ہے تو دنیا غالب آ جاتی ہے، دین رہ جاتا ہے، تو اس لیے جو ہے ایک بات، اور تیسری بات یہ ہے کہ اصل میں یہ دیکھنا چاہیے کہ مدارس کیا کام کر رہے ہیں، دوسری یونیورسٹیاں کیا کام کر رہی ہیں، ہر ایک اپنا پہ ایک ایجنڈا ہے، اپنی پہ ایک پالیسی ہے، دیکھو لا یونیورسٹی کے اندر کبھی جا کر آپ یہ نہیں کہتے کہ بھائی آپ ڈاکٹری کی کتابیں بھی کچھ پڑھائیں، بھائی ڈاکٹری میڈیکل کالج میں جا کے کبھی نہیں کہتے یار لا کی بھی کچھ کتابیں آپ پڑھائیں، انجینئرنگ یونیورسٹی میں جا کے آپ کبھی نہیں کہتے کہ یار یہاں پہ جو تھوڑا سا جو ہے نا وہ آئی ٹی کا بھی کچھ سبق دیں، آئی ٹی والوں کو کبھی آپ نہیں کہتے کہ یار آپ بھی ذرا تھوڑا سا ہی کریں، کیوں؟ اس کی وجہ کہ آپ جانتے ہیں کہ ہر ایک اپنے اپنے محاذ پہ کام کر رہا ہے، تو اسی طریقے سے دین و ایمان کے جو محاذ ہیں، جو مدرسہ صوفہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے قائم کیا تھا، اس کی یہ برانچیں چلی آ رہی ہیں کہ جو جو اللہ کی مخلوق کو اللہ کے ساتھ جوڑتے ہیں اور مخلوق کے مخلوق کا حق سکھاتے ہیں، وہ قرآن سنت کی تعلیمی مدارس دیتے ہیں، تو اس کا اس سے کوئی کمپیریزن ہی نہیں ہے، یہ کمپیریزن ہی اصل میں غلط کرتے ہیں لوگ کہ یہ مدرسے میں یہ ہوتا ہے، وہاں میڈیکل کالج میں ہوتا پھر ہے، بھائی وہ ڈاکٹر بن رہے تھے، وہ بدن کے ڈاکٹر بن رہے ہیں، یہ مدارس کے اندر روح کے ڈاکٹر بن رہے ہیں، تو ہر ایک اپنے اپنے ڈائریکشن محاذ پہ کام کر رہا ہے، یہ ایک دوسرے میں گڈ مڈ کرنا یہ فیصلہ ہی دانش مندانہ نہیں ہے اصل میں، اور مدارس کے ذمہ جو چیز لگی مدارس اتنی خوبصورتی سے آج کیا ہے کہ آج آپ دیکھیں دنیا کے بہترین مدارس پاکستان میں ہیں، پوری دنیا سے بچے وہاں اعلیٰ تعلیم دینی حاصل کرنے پاکستان جاتے ہیں، لیکن آپ جو دنیاوی یونیورسٹی پاکستان کو اٹھا کے دیکھ لیں، 500 دنیا کی اعلیٰ یونیورسٹیوں میں کسی جگہ پاکستان کی کسی یونیورسٹی کا نام نہیں آتا، کیوں؟ اس کا مطلب آپ نے اپنے میدان میں محنت نہیں کی، اپنی بد محنتی کا الزام آپ مدارس پہ لگانا چاہتے ہیں، معاف کیجیے گا، آپ محنت کریں کہ ایسی یونیورسٹی آپ کی بنے کہ دنیا کہہ گئے یار وہ پانچویں نمبر پر یونیورسٹی پاکستان کی، وہاں پڑھنے کے لوگ آئیں، لیکن مدارس میں الحمدللہ امریکہ اور یورپ سے لوگ جو ہے، ایون سعودیہ اور مکہ اور مدینہ سے لوگ جو ہے وہ پڑھنے کے لیے وہاں جاتے ہیں، اور یہ بات آپ جانتے ہیں کہ اس وقت امام کعبہ عبد الرحمٰن السدیس یہ کس کا شاگرد ہے، یہ پاکستان کے ایک مدرسے کے پڑھے ہوئے حافظ قرآن کا شاگرد ہے، جس نے اس کو شاگرد بنایا اور ایسا حافظ بنایا امام کعبہ ہے، تو معلوم ہے کہ پاکستان میں مدارس نے اپنا جو اس کے جو فیل تھی اس میں انہوں نے کمال حاصل کیا ہے، اب ان کو ڈسٹرب کرنا یہ کسی بھی حکومت کی جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ دانش مندانہ فیصلہ نہیں ہے، اور تیسری بات چلتے چلتے میں کہہ دوں موجودہ حکومت کو بہت بڑے بڑے چیلنجز کا سامنا ہے، اس کو میں سمجھتا ہوں کہ کسی مذہبی ایشو پہ ہاتھ نہیں ڈالنا چاہیے، اس کو وہ بڑے بڑے چیلنجز پہلے حل کرنے چاہیے، اس کے سامنے کرپشن کا چیلنج ہے، ڈیم کا چیلنج ہے، اس کے بعد شہروں کی صفائی ستھرائی کا چیلنج ہے، اسی طریقے اور بڑے بڑے چیلنج اس کو سامنے ہیں، وہ ان کو ٹیکل کرے، وہ کسی بھی مذہبی ایشو پہ ہاتھ ڈالے گی یہ نہ ہو کہ اپنے راستے کو کھوٹا کر لے، کیونکہ اللہ کے دین سے ٹکرانا تو پھر آپ سمجھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بڑے بڑے بھٹو جیسا طاقتور حکمران بھی وہ جب علماء اور مدارس کا ٹکرایا ہے تو بھٹو تاریخ بن گیا، اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ موجودہ حکومت کو اس پہ بہت احتیاط کرنی چاہیے، یہ کوئی ایسے لوگ ہیں کہ جو اچھے مشیر نہیں ہیں ان کے، جو ان کو غلط مشورہ دے کر مدارس سے ٹکراتے ہیں، پہلے خدمت کا مسئلہ اٹھا عاطف میاں کو بیچ میں لائے اور پھر آپ مدارس کا مسئلہ اٹھا دیا، یہ اس حکومت کو ڈیمیج کرنا چاہتے ہیں، میں عمران خان صاحب سے ضرور درخواست کروں گا آپ کے چینل کے توسط سے وہ بالکل آنکھیں کھول لیں، وہ کانشیس ہو جائیں کہ یہ کچھ لوگ ہیں جو دین کے ساتھ ٹکرانا چاہتے ہیں، یہ مدرسوں کی تعلیم کا معاملہ بہت بعد کا ہے، پہلے ملک کے بنیادی مسائل کو حل کر لیجئے، انشاءاللہ آپ مدارس والے خود آپ کو کہیں گے اب آپ ہمارے مدرسے میں آئیے، اگر کوئی دوست ہمارے یہ پروگرام عمران خان صاحب کو بھیج سکیں ٹیگ کر سکیں تو ان کو بتا دیجئے مفتی صاحب نے بڑا کلیئر پیغام دیا ہے کہ مولویوں سے پنگا نہ لیں، مولوی بڑے ڈاڈے بندے ہیں جی، بڑے تگڑے بندے ہیں، مفتی صاحب آپ نے مفتی صاحب آپ نے فرمایا کہ دین اور دنیا کو علیحدہ علیحدہ کر دیں، جبکہ علامہ اقبال نے تو فرمایا جدا ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی، تو آپ یہ صرف چنگیزی اسلام میں رکھنا چاہتے ہیں یا
مطلب دین کو صحیح دین بنانا چاہتے ہیں؟ بڑا اچھا سوال آپ نے اٹھایا، یہ تو میرے مطلب کا ہے. کیونکہ ہم یہ کہتے ہیں دین کو دنیا کی ضرورت نہیں ہے، دنیا کو دین کی ضرورت ہے. اصل میں اقبال یہ کہتا ہے کہ یہ جو پارلیمنٹوں میں بیٹھے ہیں نا، یہ سارے سیاستدان، یہ دین سے خالی ہیں، ان کو دین سیکھ لینا چاہیے. اگر ان کے اندر دین نہیں ہوگا تو ان کی سیاست چنگیزی ہوگی، اور جیسے چنگیزی بنتی ہے، لہذا وہ ان کو نصیحت کر رہا ہے کہ دیندار اگر دنیا نہ لے تو وہ تو دیندار ہے، اس کے تو جنت آخرت ہے ہی ہے، کامیابی ہے، دل کا سکون ہے. لیکن جو دنیا دار ہے وہ اگر بغیر دین کے چلے گا تو وہ چنگیزی بن جائے گی. لہذا ان کو اسی اقبال نے کرنا ہو دین سیاست میں، اگر سیاست میں دین نہ ہوا تو وہ چنگیزی بن جائے گی. لہذا ارباب حکومت کو سبق ہے کہ پہلے وہ مدرسوں کے اندر کچھ تعلیم حاصل کریں تاکہ وہ چنگیزی سے نکل جائے اور دین آ جائے. جناب یہ خان صاحب کو ایک اور میسج دیجیے گا، یہ تو ایک اور نئی تشریح مفتی صاحب نے بتا دی اور بڑی لاجیکل ماشاءاللہ.